अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर ये दुनिया उस इंसान ने सिर्फ चलानी होती जिसके पास इख्तियार हो, ताकत हो, जो बरसरे इक़्तिदार हो, तो आप यकीन माने हर गरीब शख्स, हर गरीब आदमी, आम आदमी, हर वो शख्स जिसके पास इख्तियार नहीं है वो इस दुनिया में कैसे सरवाइव करता। लेकिन ऊपर वाले ने एक हद तक इंसानों को इख्तियार दिया है, उसके बाद वो बा इख्तियार इंसान भी बे इख्तियार हो जाता है, बेबस हो जाता है। बहुत सारे प्लान्स बनाए जाते हैं। आप पाकिस्तान की तारीख़ के पिछले 10-15 सालों की सियासत को देख लीजिए, क्या क्या प्लान्स हमने सुने और देखे, उनमें से कितने कामयाब हुए आप अंदाज़ा कीजिए। अब कोशिश तो बहुत है इमरान खान को माइनस करने की, लेकिन इमरान खान को आप माइनस करेंगे कैसे। अब नया शोशा सुन लीजिए, IMF और इमरान खान की मुलाकात। आप भी सोचेंगे कि ये कैसे मुमकिन है। सूरत हाल इस वक्त ये है कि इमरान खान का जेल से बाहर ट्रायल नहीं किया जा रहा। सूरत हाल ये है कि इद्दत में निकाह वाले केस में जज साहिबान कहते हैं कि इमरान खान को लेकर आएँ, लेकिन जेल सुप्रीडेंट नहीं लेकर आते। सूरत हाल ये है कि इवन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो एक आइनी इदारा है, उसने कल प्रोटेक्शन ऑर्डर्स जारी किए, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कहा कि हम उन्हें इमरान खान को बाहर नहीं लेकर आ रहे क्योंकि सिक्योरिटी थ्रेट है। अब इलेक्शन कमीशन को ज़रा गुस्सा आया। उन्होंने कहा कि आप हमें कैसे हुक्म जारी कर सकते हैं, आप एक शख्स को पेश नहीं कर सकते तो इलेक्शन आप कैसे करवाएंगे। इन्होंने इलेक्शन भी नहीं करवाने, अगर आपको इत्तला हो। फिर इन्होंने आपको हुक्म दे दिया, आपने इनका क्या कर लिया, कुछ भी नहीं किया। अब ये है वो डर और खौफ। ये सब क्यों है? ये सब इसलिए है, इनका ख्याल है कि इमरान खान को सिस्टम में से आउट करके अखबार और टीवी और लोगों की नज़रों से दूर करेंगे तो इससे लोग इमरान खान को भूल जाएंगे। जबकि हर तरफ नवाज़ शरीफ को, नून लीग को, या जिनको वो ला रहे हैं उनको दिखाया जाएगा तो लोगों की उनके हवाले से मकबूलियत बढ़ जाएगी। मिसाल के तौर पर नवाज़ शरीफ आते हैं, अगले 24 घंटों में गैलप सर्वे जारी कर देता है और बताता है कि नवाज़ शरीफ बड़े ही मकबूल हैं। ये अलग बात है कि 64% पाकिस्तानियों ने तकरीर ही नहीं सुनी, तो बात तो नहीं बनेगी। अब नाज़रीन कराम, सूरत हाल ये है, आपको याद होगा कि IMF का पाकिस्तान से एक मुआहदा है, ये $3 अरब का मुआहदा है और इसमें से पाकिस्तान को $1.2 अरब मिल चुके हैं। और आखिरी बार जब मिले थे तो आपको याद होगा इमरान खान ज़मान पार्क में थे और IMF का डेलीगेशन वहाँ पर गया था और उनकी सरबराह खातून थी, उन्होंने ज़मान पार्क में इमरान खान से मुलाकात की थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन्हें गारंटी दी थी और कहा था कि ये सियासत तो है ही नहीं, ये तो पाकिस्तान का मामला है, इसलिए आप खुले दिल के साथ मुआहदा करें, पाकिस्तान इसकी पासदारी करेगा। हमारी हुकूमत हो या कोई और हुकूमत हो, इसके ऊपर हम कोई गड़बड़ नहीं करेंगे। फिर मुआहदा हो गया और पाकिस्तान को $3 अरब मिल गए। इस पर कहा गया कि नहीं नहीं, वो तो सियासी जमातों से मुलाकात कर रहे थे। फिर मैंने आपको बताया कि ना वो मुस्लिम लीग नून से मिले, ना वो पीपल्स पार्टी से मिले, किसी भी और जमात के सरबराह से नहीं मिले, सिर्फ एक शख्स से मिले जिसका नाम इमरान खान है। अब नाज़रीन कराम, ज़रा ख़बर सुन लीजिए, क्योंकि उस वक़्त हुआ ये था कि जो $3 अरब का पैकेज इन्होंने पाकिस्तान को दिया था, उस पैकेज में ये तय हुआ था कि वो पैकेज एक साथ नहीं दिया जाएगा, वो किस्तों में देंगे। मसलन $1.2 अरब की किस्त बाद में मिली और 710 मिलियन अब मिलनी है। अब वो मिलनी कब है? वो नवंबर में किस्त मिलनी है। ख़बर यह है कि आज 25 अक्टूबर है, एक हफ़्ते के बाद यानी तकरीबन 2 तारीख को IMF और पाकिस्तान के दरमियान गुफ्तगू का दोबारा आगाज़ हो जाएगा और मुमकिन तौर पर उनकी टीमें अरेंजमेंट्स के मुताबिक यहाँ मुलाकातें करेंगी। उन्होंने इस प्लान को तरतीब इस तरीके से दिया हुआ है कि जो इलेक्शन वाले मामलात हैं, जो इलेक्शन की तारीख़ है, अब ये मामला आना है नवंबर में और अगली किस्त आपको उन्होंने देनी है फरवरी में, जबकि आपने जनवरी में इलेक्शन का ऐलान किया हुआ है। तो अब जब 2 नवंबर से टॉक्स शुरू हो रही हैं तो इस बार क्या वो दोबारा इमरान खान से मुलाकात करेंगे? ज़ाहिर है वो करेंगे। तो क्या इमरान खान से मुलाकात को ये लोग रोकेंगे? और अगर रोकेंगे, IMF को रोकेंगे, वो IMF जहाँ से आपको पैसे मिलने हैं, यहाँ पे आप बाकी लोगों को तो रोक सकते हैं। अगर IMF को आपने रोकना होता तो ज़मान पार्क जाने से रोक लेते। इसलिए IMF को भी पता है और बाकी सब लोगों को भी पता है कि इस वक्त पाकिस्तान की सियासत का सबसे रेलेवेंट खिलाड़ी कौन सा है और सबसे बड़ा स्टेक होल्डर कौन है। इसलिए आप उसको रोक नहीं सकते, इसलिए तैयारी पकड़ लें।
اب سوال صرف یہ ہوگا کہ وہ ملاقات ہوگی کہاں پر؟ کیا وہ ملاقات آپ اڈیالہ جیل میں کروائیں گے؟ کیا آپ کو برا لگے گا کہ IMF کا وفد اڈیالہ جیل جائے گا؟ وہ دیکھے گا کہ سابق وزیر اعظم کے حالات و واقعات کیا ہیں، وہ دیکھے گا کہ اڈیالہ جیل میں قیدیوں کو کیسے رکھا جاتا ہے۔ اس لیے شاید یہ ممکن نہ ہو۔ تو دو ہی صورتیں ہیں، یا تو عمران خان سے آپ ملاقات نہ کرنے دیں، جس کا امکان بہت کم ہے، دوسرا یہ کہ آپ عمران خان کو وہاں سے نکالیں اور وہ کسی اور جگہ پر ملاقات کریں جس کے چانسز زیادہ ہیں۔ یہ تو ہو گیا عمران خان والا معاملہ۔ دوسری جانب اسلام آباد میں بڑی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں، کیونکہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اصل ہاتھ تو زرداری کے ساتھ ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی کے لیڈر بلاول بھٹو کو انہوں نے کچھ عرصہ اٹرنشپ کروائی اور اس کے بعد انہیں جھنڈی کروا دی۔ اب زرداری صاحب کو اپنی پڑی ہوئی ہے، ایک تو سندھ میں ان کے لگائے ہوئے بہت سے لوگوں کو ہٹایا جا رہا ہے، مثلا تعلیمی بورڈ کے چیئرمین کو ہٹا دیا گیا ہے، جبکہ مختلف بلڈنگ اتھارٹیز کو ہٹایا جا رہا ہے، تو بہت کچھ سندھ میں ہو رہا ہے۔ اب رات کو آصف علی زرداری فضل الرحمان کے پاس پہنچے اور فضل الرحمان سے انہوں نے ایک طویل ملاقات کی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ فضل الرحمان اور نواز شریف کے درمیان آئندہ 2-3 روز میں ملاقات ہونے جا رہی ہے، تو اس ملاقات سے پہلے آصف زرداری کا ایکٹیو ہونا بڑا معنی خیز ہے، کیونکہ لوگ سوال اٹھا رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کہاں چلی گئی ہے۔ پیپلز پارٹی کو اس وقت اپنے بہت زیادہ مسائل ہیں، ان مسائل کے اندر وہ گھرے ہوئے ہیں، تو اس وجہ سے وہ اس ساری صورتحال میں تھوڑے آؤٹ نظر آ رہے تھے۔ چلیں اب پیپلز پارٹی بھی اپنا گھوڑا دوڑانے جا رہی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے۔ دوسری جانب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تیاری پکڑ رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے سویلینز کا معاملہ، یعنی ملٹری کورٹس کے اندر، فوجی عدالتوں کے اندر ان کا ٹرائل نہیں ہو سکتا، اس کو لے کے ایک بڑا اہم فیصلہ سنایا تھا، اور یہ بڑا واضح اور بڑی لینڈ مارک قسم کی ججمنٹ تھی۔ اس کے بعد محسن نقوی سرکار نے کہا کہ جیل میں بھی ٹرائل کریں گے۔ آج BBC نے مضمون بھی لکھا ہے کہ کیا محسن نقوی نواز شریف کی سزا معاف کرنے کا اختیار رکھتا ہے؟ تو بہت سارے ماہرین کا یہی خیال تھا کہ وہ یہ اختیار نہیں رکھتا، لیکن پاکستان کے اندر قانون نہیں، نون کا راج ہے، اور نون جو چاہے گی وہی قانون ہوگا۔ اب خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے جو فیصلہ دیا، اس کے خلاف انوار الحق کاکڑ کی نگران حکومت نے اپیل دائر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ آج انصار عباسی کی خبر ہے، اور انصار عباسی کی جانب سے خبر آنے کا آپ کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ انصار عباسی کی خبر کہاں سے آتی ہے۔ ان کے مطابق 2 وزراء نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کی جائے گی، لیکن سولنگی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ابھی تو تفصیلی فیصلہ آئے گا اور اس کے بعد اپیل دائر ہوگی۔ اب یہ ہم سب کو پتہ ہے کہ اپیل دائر ہوگی، لیکن اصل امتحان تو قاضی فائز عیسیٰ کا ہوگا۔ وہ بینچ کون سا بناتے ہیں، بینچ کے بعد فیصلہ کیا آتا ہے، کیونکہ جسٹس اعجاز الاحسن والے بینچ نے تو ابھی فیصلہ دیا کہ ملٹری کورٹس کے اندر جو ہے عام سویلینز کا ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ کا اپنا ایک فیصلہ موجود ہے۔ اگر وہ فیصلہ موجود ہے اور اس فیصلے کی موجودگی کے باوجود قاضی فائز عیسیٰ یا سپریم کورٹ کے ججز کوئی مختلف فیصلہ سناتے ہیں، تو میرے خیال میں اچھا ہے، اس سے پاکستان کے لوگوں کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان میں عدالتیں کس طرح سے کام کرتی ہیں، اور یہ پھر تاریخ کا اور ریکارڈ کا حصہ بھی بن جائے گا۔ دوسری جانب عمران خان نے جناح ہاؤس حملہ سمیت 7 مقدمات میں ضمانتیں عدم پیروی پر خارج ہونے کے اقدام کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر رکھا ہے۔ گزشتہ سماعت پر عدالت نے کہا کہ ہم فیصلے کرتے ہیں، تاخیر نہیں کرتے۔ تو آج 2 رکنی بینچ کے سامنے عمران خان کے کیسز کی لسٹ لگی ہوئی تھی، تو انہوں نے ان ریگولر کیسز کی کاز لسٹ جو ہے وہ کینسل کر دی ہے، اور یوں عمران خان کی درخواستوں پر آج بھی سماعت نہیں ہو سکی۔ دوسری جانب ایک اور اہم معاملہ اور اس کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہے، یہ بشرا بی بی کی درخواست ہے، جس میں عمران خان کو اڈیالہ جیل میں سیکیورٹی، تحفظ، محفوظ کھانا اور جیل مینول کے مطابق سہولیات کی پٹیشن دائر کی گئی ہے۔ تھوڑی دیر بعد اس کی اب سماعت ہونی ہے۔ اس میں اب کتنا ریلیف ملنے کا امکان ہے وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ جو بھی ہوگا وہ ہمارے لیے کوئی غیر متوقع نہیں ہوگا۔ آپ جانتے ہی ہیں کہ کس طرح سے عامر فاروق کی عدالت میں عمران خان کے حوالے سے فیصلے دیے جاتے ہیں۔ اور جاتے جاتے آپ کو ایک اور میں خبر دے دیتا ہوں، آپ مسکرانا چاہیں تو اس پر مسکرا لیجئے گا، انجوائے کرنا چاہیں تو انجوائے کر لیجئے گا۔ رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ نواز شریف کی واپسی اور استقبال میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں ہے۔ تو یہ ایک مزاحیہ گفتگو رانا ثناءاللہ کی جانب سے سامنے آئی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔